अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज रिव्यूज। मैं हूं आपकी मेजबान नबीहा इजाज। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैर आफियत से होंगे। पाकिस्तान की जो सियासत है उसमें अहम डेवलपमेंट खासकर खैबर पख्तूनख्वा की आपने आई एम श्योर खबरें देखी होंगी। खैबर पख्तूनख्वा के जो चीफ मिनिस्टर हैं उनके इस्तीफे की जो खबरें हैं उनकी बाज़गश्त है। उसके अलावा दहशत गर्दी के जो मामला है, बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज है। पाकिस्तान को इस वक्त दहशत गर्दी की लहर का जो सामना करना पड़ा है, इंडिया जो थ्रेट कर रहा है पाकिस्तान को और पाकिस्तान मुंह तोड़ जवाब देने को भी तैयार है। ये बड़ी अहम डेवलपमेंट्स है खित्ते के लिहाज से, पाकिस्तान के लिहाज से। अब उसमें अंदरूनी जो मामला है सारा इस वक्त हम वो देख रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो बानी है इमरान खान साहब, उनकी जानिब से अहम फैसला सामने आया है। और चंद रोज पहले सीएम केपी के अली अमीन गंडापुर साहब की मुलाकात भी हुई इमरान खान से। अलीमा खान साहिबा पर इल्जाम भी लगाए गए। उसके बाद का बड़ा एक मामला हुआ। बहरहाल आज सलमान अकरम राजा ने मीडिया टॉक की और इन तमाम खबरों की उन्होंने तस्दीक की। जो वजह वो बता रहे हैं वो कह रहे हैं कि तासुर ये पैदा हुआ था कि हमारी सूबाई हुकूमत गलत विफाकी पॉलिसियों की मददगार है। ये कहना है सलमान अकरम राजा साहब का। और उसके बाद जो नए वजीर आला होंगे सुहेल आफरीदी साहब, उनको नॉमिनेट किया जा चुका है खान साहब की जानिब से। अच्छा, बाज रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस खबर को पहले तो मालूमाती इंतशार कह रहे थे, साजिश कह रहे थे, लेकिन जब सलमान अकरम राजा ने मीडिया टॉक की तो उन तमाम झूठी अफवाहों की तरदीद होगी। अच्छा, ये जो अब अहम पेशरफ्त हुई है हम देख रहे हैं पीटीआई के हवाले से, ये ना सिर्फ पीटीआई की अंदरूनी सियासत बल्कि जो खैबर पख्तूनख्वा की जो सियासी सूरत हाल है उस पर भी गहरे असरात रख सकती है। वो असरात पॉजिटिव होंगे, खुदा ना खास्ता नेगेटिव होंगे, ये तो हम नहीं बात कह सकते। और पाकिस्तान के लिए ऑब्वियसली हम दुआगोई हैं कि जो भी ये चेंज हो, जो भी ये तब्दीली हो, वो बेहतरी जो है इस सूबे के लिए, पाकिस्तान के लिए साबित हो। बहरहाल इस पूरी सूरत हाल के ऊपर एनालिसिस लेंगे, पॉइंट ऑफ व्यू लेंगे। मेहमान हमें ज्वाइन करेंगे इस वक्त हमारे साथ प्रोग्राम में कॉन्वर्सेशन है नईम करीम साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है। राव इमरान साहब जो कि सहाफी हैं, एनालिस्ट हैं, उनसे भी जानते हैं। राव साहब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त निकाला आपने प्रोग्राम के लिए, ज्वाइन करने के लिए आपको खुशामदीद कहती हूँ। अच्छा, जो सलमान अकरम राजा साहब की स्टेटमेंट सामने आई है, जो वजह बताई गई है, एक तो मैं उस वजह के ऊपर आपका कमेंट लेना चाहूंगी। आप क्या समझते हैं बतौर सहाफी तज्जियाकार, जो वजह सलमान अकरम राजा साहब बयान पर मार रहे हैं वो दुरुस्त है या असल वजह कुछ और है? जी, मुझसे सवाल किया आपने। जी जी। देखिए, असल वजह कोई भी हो, मगर ये जो गंडापुर साहब की तब्दीली का जो फैसला है ये बहुत पहले हो चुका था। खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी को जवाब बनाया गया, जबकि खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी, कबायली इलाकों की पेचीदा सूरत हाल और सरहदी इस्तेहकाम जैसे चैलेंजेस आज के नहीं बहुत देर के हैं। और गंडापुर के दौर में यह वाकयात बड़े हैं, इनका तसलसल बहुत बड़ा है। और इमरान खान साहब बहुत पहले भी कई बार इनको वार्निंग दे चुके हैं। रवा बरस में ये जो 8वां महीना चल रहा है और पिछले 7 माह में दहशतगर्दी के बेइंतहा वाकयात में इजाफा हुआ, लेकिन इस दौरान चेयरमैन तहरीक इंसाफ या पार्टी की आदत को यह ख्याल नहीं आया। एक बात तो चल रही थी कि गंडापुर की तब्दीली की जाए, लेकिन असल जो बात है वो ये है कि गुज़िश्ता दिनों जो अलीमा खान के हवाले से जो मुहिम अली अमीन गंडापुर की जानिब से और उनके हामियों की जानिब से चली थी, उससे इमरान खान साहब सख्त नाराज थे। ठीक है। जबकि ये भी बात दुरुस्त है कि पार्टी के जो लोग हैं, पार्टी के लोग हैं जो खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक रखते हैं या वफाक में है या पंजाब में बैठे हैं, इनके खिलाफ बदनवानी और गलत अखराजात की जो शिकायत थी वो इमरान खान से मुलाकातों में दी जाती रही है। ये 2 मार्च 2024 से वजीर आला है और अपने पहले ही रोज से वो अपनी पार्टी समेत दीगर जमातों के लिए अपने बयानिए की वजह से एक मुतनाज़ा शख्सियत के तौर पर जाने जाते हैं। अभी इनको तकरीबन 1 साल और आज 8वां महीना तो 7 माह का अरसा हुआ है कि वो अपने जारहाना रवैये की वजह से घर जाने की तैयारी कर रहे हैं। तो जारहाना जो रवैया था वो, लेकिन जारहाना रवैये की वजह से ही तो इमरान खान साहब को भाई थे ना। मैं चले इस कमेंट पर आपकी तरफ आती हूँ, नईम करीम साहब को भी शामिल गुफ्तगू कर लेती हूँ। नईम साहब बहुत शुक्रिया वक्त के लिए। अच्छा, ये फरमा रहे थे सलमान अकरम राजा साहब के हुकूमत के साथ ताउन नहीं करेंगे, जो नए वजीर आला होंगे, नॉमिनेट कर दिया गया, नामजद कर दिया गया सुहेल आफरीदी साहब को। तो अगर ऐसा पूरा मामला होगा तो फिर किस तरह से मामला चलेंगे, क्या समझते हैं आप और पार्टी?
میں سمجھتا ہوں نامناسب سی بات انہوں نے کی ہے، غیر ذمہ دارانہ بات میں سمجھتا ہوں کی ہے. مطلب اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ تو نہیں ہو سکتی نا. یہ تو ایسا نہیں ہے کہ وہ آئیں کہ پی کے کو علیحدہ کسی اس پہ چلانے کی کوشش کریں جس کی وجہ سے گنڈا پور صاحب جا رہے ہیں اسی کو یہ فالو کریں. تو میں نہیں سمجھتا ایسی کوئی بات ہوگی. دیکھیں مین ریزن انٹرنل پارٹی کے اندر کو آج سے تو پرابلم یہ نہیں چل رہی نا، سال سے زیادہ ہو گیا. آپ کو پتا ہے کہ انٹرنلی پارٹی کے اندر ایشوز ہیں جس کی وجہ سے یہ فائنلی یہ ڈیسیجن خان صاحب نے لیا ہے، کسی اور کا ڈیسیجن نہیں ہے یہ. اور انہوں نے جو ہے استعفیٰ مانگا ہے اور اسی کے بعد انہوں نے استعفیٰ دیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر ملٹیپل ریزن ہے، آپ کو بھی پتہ ہے. اور مین ریزن یہ تھی کہ جو پارٹی کے اندر جو انتشار پھیل رہا تھا تو مائٹ بھی کہ ان کے سامنے یہ بھی سب سے بڑی چیز ہو کہ پارٹی کو بچانا چاہتے ہیں اور پارٹی کو بچانے کے لیے انہوں نے ڈیسیجن لیا ہو. اور اس کے علاوہ بھی جو گنڈا پور صاحب کے اوپر جو پریشر ظاہر ہے ان کو ایز اے سی ایم جو پریشر بنا ہوا تھا بہت عرصے سے، ظاہر انہیں ایز اے سی ایم بھی پرفارم کرنا ہے. اور جو حالات کے پی کے اندر کے جو بنے ہوئے جو دہشت گردی کے حالات ہے، کل بھی آپ دیکھ لیں، آج بھی آپ دیکھ لیں کہ جس طرح ہمارے فوجی جوان اس میں شہید ہو رہے ہیں، جس طرح مقابلہ کیا جا رہا ہے، پوری قوم اس کو جو ہے نا وہ سیکریفائس کر رہی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ملٹیپل ریزنز ہیں اور ہمیں اس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. جو بھی سی ایم صاحب آئیں گے وہ بالکل ہم باؤنڈ ہوں گے، جو ہم آئین ہے اس کے بھی باؤنڈ ہوں گے. جو ہمارا یہاں پہ جو بھی ایک گورنمنٹ کا فیڈرل گورنمنٹ کا ایک جو جتنے بھی سٹیپس ہیں دہشت گردی کے حوالے سے اور آپ کی ترقی کے حوالے سے، اکانومی کے حوالے سے، اس کو فالو کرنا پڑے گا. میں سمجھتا ہوں کہ غیر مناسب سی بات انہوں نے کی ہے، یہ ایسا نہیں ہوگا. انشاءاللہ تعالیٰ بہتری آئے گی. چینج جو ہے بہتری کے لیے ہوتی ہے. میں بھی یعنی کہ ایکسپیکٹ جو کرتا ہوں نون لیگ کہ کی قیادت ہے، کیا وہ اس تبدیلی کو خاص کر سہیل آفریدی کے حوالے سے کوئی پازیٹیو ہوا قائم ہوتی ہوئی دیکھ رہی ہے، کوئی بہتری ہو رہی ہے، یا پھر جو بھی اس کو اگر پی ٹی آئی کے اندرونی اختلافات کے طور پر دیکھا جائے تو پھر جو یہ بھی اختلافات ہیں یا جو بھی تبدیلی ہے یہ اس وقت حکومت کے لیے فائدہ مند ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے؟ دیکھیں انٹرنلی اختلافات کوئی بھی ہوں پی ٹی آئی کے، ان کی طرف سے کوئی بھی آگے نمائندہ ہے، کوئی بھی اس کو لیڈ کرے، بات یہ ہے کہ ہم نے نیشنل انٹرسٹ کو دیکھنا ہے کہ اس ٹائم پہ ملک کے لیے کیا چیز ضروری ہے. کے پی کے اندر کون سی حکومت کا ہونا اور کس شخص کا آنا اس موقع کے اوپر جس نے صرف کے پی کے کو صرف دہشت گردی کا سامنا سب سے بڑا چیلنج ہے، اس پہ آ کے ان کو دیکھنا پڑے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوپریٹ کریں گے. میرا جہاں تک اپنا ایک اوپینین ہے، یہ کوپریٹ کریں گے. کہنے کی باتیں چینج جو بھی ہوتی ہے لائی جاتی ہے بہتری کے لیے لائی جاتی ہے. سر اس لیے نہیں کہ پارٹی کو بچانے کے لیے چینج لائی جا رہی. میرا خیال ہے کہ ایسی بات نہیں ہے. آپ کو بھی پتا ہے بہت ساری چینجز پہلے بھی آتی ہیں، بلوچستان حکومت کے اندر بھی سال 2 سال 1.5 سال کے بعد چینجز آتی رہی ہیں، لیکن بہتری کے لیے آتی رہی ہیں. تو میرا اپنا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ بہتری اس سے آئے گی، اس چینج سے بہتری آئے گی. جو پریشر بلڈ اپ ہوا تھا کافی عرصے سے، اور اپنے انٹرنلی جو گنڈا پور صاحب اور عمران خان صاحب ان کی بہنوں کے بیچ میں جو ٹرائی اینگل بنا ہوا تھا، میں سمجھ رہا ہوں شاید اس میں جو ٹرائی اینگل ختم ہو جائے گا. وہ ایک ڈائریکٹ ڈائریکشن اگر خان صاحب کی طرف سے جائیں گی تو وہ ٹھیک ہے، ایک ڈائریکٹ ڈائریکشن جائیں گی، لیکن یہ کہ حکومت کے جو نیشنل انٹرسٹ کی جو چیزیں ہیں اس کو دیکھنا پڑے گا. پہلے ایسا نہیں ہوگا کہ اگر ایسی کوئی حالت ہوگی تو ہو سکتا ہے کہ کے پی کی پھر حکومت کو ختم بھی کرنا پڑے، وہاں پہ الیکشن بھی کرانے پڑے. اگر اس طرح کے کوئی حالات بنیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ نیچرلی پھر الٹیمیٹ تو پھر وہی ہے نا کہ وہاں پہ اگر نیشنل انٹرسٹ کے اگینسٹ کوئی چیز چل رہی ہوگی، وہ ایسی حکومت اس کے برخلاف چل رہی ہوگی فیڈرل حکومت کے، تو میرا خیال ہے کہ پھر آخری حل تو وہی ہے کہ وہاں کی حکومت کو جو ہے نا پھر آپ کے پاس آئینی اختیار موجود ہے، صدر کے پاس، گورنر کے پاس، وہ اختیار لے کے ایک الیکشن کا تو ایک جو پروسیجر ہے وہ تو اویلیبل ہے نا سب کے پاس کہ اس پہ تو جا سکتے ہیں. لیکن سب سے پہلے ٹرائی کیا جا سکتا ہے کہ دیکھتے ہیں کہ کیا تبدیلی آتی ہے، اس سے پازیٹیو افیکٹس ہوں گے تو بہتر ہے. ٹھیک ہے، وقت بتائے گا کہ پازیٹیو رہتا ہے یا معاملہ کیا رخ اختیار کرتا ہے. عمران صاحب آپ یہ بتائے گا، یہ جو فیصلہ ہوا ہے، بہت سارے صحافی اس کے اوپر ابھی انسائٹ اپنی سامنے رکھ رہے ہیں، ٹویٹر کے اوپر بھی ایک بحث جو ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں، بہت سارے لوگوں نے کچھ دن پہلے اس خبر کو لیک کیا یا بریک کیا. یہ جو فیصلہ آج ہوا ہے جس کی پروڈکشن پہلے بھی کی جا چکی تھی یا اندرونی اطلاعات سامنے آ رہی تھی، تو یہ فیصلہ پارٹی کے اندر کس سطح پر طے پایا ہے؟ یہ فیصلہ مشاورت سے ہوا ہے آپ سمجھتے ہیں، یا یہ عمران خان صاحب کا ہی فیصلہ ہے؟ جی دیکھیے، عمران خان صاحب دراصل دیکھیں تو تنگ آ چکے تھے گنڈا پور صاحب سے، اور وہ مسلسل پچھلے دنوں انہوں نے علیمہ خان صاحبہ کے لیے جو کلمات یا الفاظ ادا کیے وہ ناقابل برداشت تھے پارٹی کے لوگوں کے لیے بھی اور عمران خان صاحب کے لیے. اور یہ فیصلہ آج کا نہیں، بہت پہلے طے پا چکا تھا. اور جو سہیل آفریدی صاحب کا نام ہے، یہ بھی بہت پہلے سے ہی 70% ان کے جو کارکنان اور رہنما ہیں ان لوگوں نے ڈیسائیڈ کر لیا تھا کہ سہیل آفریدی صاحب کو ہی لائیں گے، کیونکہ یہ ایک نیا چہرہ تھا اور پہلی بار ایم پی بنے ہیں. اور پی ٹی آئی کے جو کارکن ہیں ان کی حمایت بھی ہے اور قبائلی سرداروں کی جانب سے انہیں مکمل حمایت بھی حاصل ہے. اور قبائلی سرداروں کی جو بات کی جائے تو وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے یاد ہوگا کہ انہیں فوجی آپریشن کے حوالے سے بھی کچھ ہدایات کی تھی کہ یہ نہیں ہونا چاہیے یہاں پر، جو کہ قبائلی سردار بھی اس قسم کے معاملات نہیں چاہتے تھے.
जबकि ये समझते हैं कि सुहेल आफरीदी इस मामले में अपना रवैया जो है वो जो वफाक है उनके आगे सख्त रख सकते हैं। और जहां तक इनकी तब्दीली की बात है गंडापुर साहब की, तो गंडापुर साहब तो जाहिर है नहीं चाहते कि उनको इनके ओहदे से हटाया जाए, और उनके हामी हैं जो वो यकीन तो कुछ ना कुछ गड़बड़ कर सकते हैं, मतलब कि कोई इस्तीफा दे दे वजारत से या कुछ ऐसा, मगर इसके इम्कान कम है क्योंकि इमरान खान साहब की जो राय है उस हवाले से इन्हें अपनी जो पार्टी रुकनीत उनसे भी हाथ धोना पड़ेगा अगर कोई जारहाना रवैया इस मौके पर अपनाया जाता है तो। ठीक है, मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। फिरदौस शमीम नकवी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। उनसे भी पूरे मामले के ऊपर इंसाइट जरूर मैं लेना चाहूंगी। बहुत बहुत शुक्रिया फिरदौस शमीम नकवी साहब, आपने प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया। आई एम श्योर कि गेस्ट की जो गुफ्तगू है, जो उनका पॉइंट ऑफ व्यू है वो आपने सुना होगा। मेहमानों का यही कहना है कि जो अली अमीन गंडापुर साहब हैं, उनकी तर्ज सियासत इमरान खान को इस वक्त भा नहीं रही थी, कुछ गलत फैसले थे, जारहाना अंदाज था, जिसको अब जारहाना अंदाज कहा जा रहा है। ये पहले दबंग अंदाज था, ये तो खान साहब को ही भाया था कि अली अमीन गंडापुर साहब मुंह पर किसी की भी बात कर देते हैं, किसी की भी क्लास ले लेते हैं, तो ये ही तो स्टाइल खान साहब को बहुत पसंद था। अगर ये वजह नहीं है तो फिर क्या वजह है? ये देखिए, बात सारी ये है कि अगर आप अली अमीन गंडापुर को एज अ शख्सियत देखें तो उन्होंने एक बड़े मुश्किल दौर में पीटीआई का बेहतरीन परफॉर्मेंस रही केपी के अंदर, वो उसके वक्त पार्टी के सदर थे सूबे के, और उन्हीं ने इलेक्शन भी जितवाया और 2/3 से ज्यादा अक्सरियत भी ली। उसके बाद जब वो वजीर आजम नॉमिनेट हो गए तो उनसे एक एक्सपेक्टेशन चल रही थी कि वो खान साहब को रिहाई करवाने में बड़ा कलीदी किरदार अदा करेंगे, और उनको ये जिम्मेदारी भी दी गई। अब जो देख रहे हैं हम कि पिछले साल 8 फरवरी से लेके 1.5 साल से ऊपर हो गया, जब वो नतीजे नहीं आ रहे तो, और खास तौर पे 4 अक्टूबर, 26 नवंबर और बाकी जलसों के अंदर एक कमी नजर आई कि कोई तहरीक मजबूत किस्म की जमीन के ऊपर नहीं आई, तो मैं समझता हूँ कि खान साहब ने ये फैसला किया कि चेंज ऑफ लीडरशिप की जरूरत है। इसके बहुत सारी चीजें जो हैं वो जब सामने आती हैं कि कई दफा चीफ मिनिस्टर जो है सूबा चलाने में ज्यादा मसरूफ हो जाता है और जो पार्टी की प्रायोरिटीज हैं वो पीछे रह जाती हैं। तो मैं समझता हूँ बुनियादी तौर पे तो ये फैसला उसका है कि हम समझते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त निजाम चल रहा है वो फासिस्ट निजाम है, हाइब्रिड निजाम है, इसमें जमहूरियत कहीं नहीं है, अदलिया तबाह हो चुकी है, मईशत तबाह हो चुकी है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट आता नहीं है। अच्छा सर, मुल्क में अगर जमहूरियत नहीं है, पार्टी में क्या जमहूरियत है? जमहूरी तरीके से ये फैसला हुआ है जो खान साहब ने लिया है, पार्टी मुशावरत के बाद हुआ है? देखिए, पहली चीज ये है कि पार्टी के वो जिस दौर से गुजर रही है उसमें क्या ये एक नॉर्मल पार्टी है या नॉर्मल सिचुएशन है? इसके लिए जहां तक खान साहब को जिन लोगों से मुलाकात होती है वो उनको फीडबैक देते हैं, जो मैसेजिंग का तरीका है वो है। यहाँ हमारे तमाम फैसले जो होते हैं वो उसके पीछे जो भी राय हो वो हम आप लोगों के सामने तो नहीं डिस्कस करेंगे, लेकिन जब जाते हैं तो आपको उसके कुछ कितने अरसे से ये आवाज आ रही है। वर्कर की तो आवाज नवंबर से पिछले शुरू हो गई थी कि दे वर डिससैटिस्फाइड विद इट, के बहुत सारे लोग समझते थे कि हमें पीछे नहीं हटना चाहिए था और वही रहना चाहिए था। और वो जो हटने का फैसला था वो ऑब्वियसली जिसका अकेला अली अमीन का नहीं था, उसके अंदर और भी लोग थे, लेकिन एक चीज का फैसला करना है, हमने जारहाना तरीके से खान साहब की आजादी को सीख करना है या हमने इसी तरीके से चलना है कि हम अपना बयानिया बयान करते रहेंगे, पाकिस्तान के लोगों को एजुकेट करते रहेंगे और इवेंचुअली पाकिस्तान के लोग खुद जब सड़कों पे निकल के आएंगे हर शहर में तो वो इनकलाब जो आएगा उसके जरिए इमरान खान बाहर आएंगे।
ہم دونوں پہ کام کر رہے ہیں, دونوں چیزوں کے اوپر آگے بڑھ رہے ہیں. انشاءاللہ حق کی فتح ہوگی. اور یہ جو فیصلہ ہے یہ اوبیسلی ورکرز کے اندر ڈسینٹ اور کچھ لڑائیاں پارٹی کے اندر شروع ہو گئی تھی کے پی کے اندر, تو اس کو یہ علیمہ خان صاحبہ پر جو الزامات لگائے گئے گنڈاپور صاحب کی جانب سے, اس کو بھی کیا آپ ایک وجہ سمجھتے ہیں؟ بڑی سنجیدہ نوعیت کے الزامات لگائے گئے, عمران خان صاحب سے بڑی ڈیٹیل ملاقات بھی ہوئی. میرے خیال سے اگر آپ دیکھیں گے تو خان صاحب نے ناراضگی دونوں سے اظہار کی ہے. کل علیمہ آپا نے جو ہے وہ سنایا کہ آئندہ جو عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے کے بعد جو بریفنگ دیں گے, اگلی بریفنگز وہ نورین ہوں گی. تو اوبیسلی علیمہ خانم سے بھی کوئی نہ کوئی خان صاحب نے ناراضگی کا اظہار کیا ہوگا, جس کی وجہ سے یہ تبدیلی وہاں بھی آئی اور اس کے اگلے دن یہ والی آئی. تو میرے خیال سے خان صاحب از اپسیٹ ود بوتھ آف دیم, بیکاز ایسے معاملات میڈیا میں نہیں آنے چاہیے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. نعیم کریم صاحب, میں آپ سے سوال کرنا چاہوں گی. پاکستان کے اس وقت اگر ہم اندرونی حالات کی بات کرتے ہیں یا اگر ہم چیلنجز کی بات کرتے ہیں, اوور آل بلوچستان ہائی الرٹ پر ہے. کے پی کے میں اس وقت دہشت گردی کا پاکستان کو سامنا کرنا پڑا ہے. کور کمانڈر کانفرنس ہوئی, اہم میٹنگ ہوئی, اہم فیصلے سامنے آئے, اہم بیانات سامنے آئے, اور ایسے میں پاکستان کو جو ہے ٹیررسٹ جو بھی اوبویسلی ساری صورتحال آپ کے سامنے, انڈیا سے پاکستان کو ڈائریکٹلی تھریٹس ہیں, وہاں کے جو آرمی چیف ہیں, ایئر چیف ہیں, وہ پاکستان کے خلاف بیانات دے رہے ہیں. صورتحال جو ہے وہ اتنی کوئی اس وقت سموتھ نہیں چل رہی ہے, اور ایسے میں ایسے ہی صوبے کا وزیر اعلیٰ چینج ہو جانا, تبدیلی وہاں پر ہونا جہاں پر اس وقت سب سے زیادہ دہشت گردی کا سامنا ہے یا چیلنج اس کا سامنا ہے, یہ ٹرانزیشن کو آپ سموتھلی ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں یا آپ سمجھتے ہیں کہ بڑا مشکل ٹائم ہے؟ وہ لکڑی کے جو پوسٹرز ہیں دیکھیں یہ ہلو جی جی نعیم کریم صاحب, میں آپ کو سن پا رہی ہوں. جی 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 بات یہ ہے نا کہ اس ٹائم پہ تو ہمیں پوری قوم کو, ہمارے 25 کروڑ عوام کو, سب کو, تمام سیاسی پارٹیوں کو ضرور سوچنا چاہیے کہ اس وقت حالات کیا ہیں ہمارے لیے. دیکھیں ہمارے چیلنجز کیا ہیں, انٹرنلی جو چیلنجز ہیں اس سے بڑے چیلنجز ہمارے پاس ایکسٹرنلی ہیں, اسپیشلی بھارت کی طرف سے. ٹھیک ہے, یہ فتنہ تو ہندوستان, فتنہ تو اتنے ایگریسو, اور جس طرح کے ان کے آرمی والوں کے یا ان کے سول حکومت جن کو بیانات آ رہے ہیں, ان کو دیکھیں گے کہ پچھلے اس ہفتے کے اندر پچھلے 2-4 دنوں کے بیانات آئے بہت سینسٹیو ہے. اس کے بعد کمانڈر کانفرنس بھی ہوئی, جس سے بینڈنگ سامنے آئی ہے, جاری کیا, اور مقصد یہی تھا کہ مین جو دہشت گردی کا سامنا ہے ایکسٹرنلی, اس کو ہم نے کیسے دیکھنا ہے. اس میں ہمیں سب کو ایک ساتھ ہونا پڑے گا. ٹھیک ہے, اس موقع پہ یہ تبدیلی میں سمجھتا ہوں ایک ٹھیک ہے, انٹرنلی ہمارے صوبوں کے اندر تبدیلی ہے, اس کو ہم اس کے ساتھ لنک ضرور کر سکتے ہیں, لیکن ہمیں آواز میں تھوڑا سا تکنیکی وجوہات کی وجہ سے ایک چھوٹی سی بریک لیں گے. راؤ عمران صاحب, فردوس شمیم نقوی صاحب, نعیم کریم صاحب, ہمارے تینوں مہمان ہمارے ساتھ پروگرام میں ان کانورسیشن ہے. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں نعیم صاحب, میں یہیں سے گفتگو کو آگے بڑھاؤں گی, بریک کے بعد واپس آتے ہیں.